जनाब बिलावल भुट्टो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं चौधरी साहब का शुक्रगुजार हूँ कि आपने ना सिर्फ हमें दावत दिया है मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होके हमारा उम्मीदवार बन के इलेक्शन भी लड़ रहे हैं। तो हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से आपको खुशामदीद कहते हैं। और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तंजीम है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो कारकुन हैं, जिन्होंने मेहनत किया, जिन्होंने आपसे राब्ता किया, उनका भी हम शुक्रगुजार है कि अब इंशाअल्लाह ताला यहाँ NA 125 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डट के मुकाबला करेगी। और हम तमाम सियासी कुव्वतों को बता रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान का हर हल्का से इलेक्शन लड़ रहे हैं, जीतने के लिए लड़ रहे हैं, हुकूमत बनाने के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं। आपने हमारे लिए अपना घर में ये दावत रखा है। यहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तमाम कारकुन मौजूद हैं और मैं आप सबको कहना चाह रहा हूं कि आपने दिन रात मेहनत करना है। हम नफरत और तकसीम की सियासत में यकीन नहीं रखते, हम गालम गलोच की सियासत में यकीन नहीं रखते। हम अपना नजरिया, अपना मंशूर अवाम के पास लेके जाएंगे। और इस इलेक्शन में जैसे कायदे अवाम ने अपना मंशूर पे इलेक्शन लड़ा, जैसे शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने अपना मंशूर पे इलेक्शन लड़ी थी, वैसे आपने मेरा मंशूर पे इलेक्शन लड़ा। आपने घर घर जाके, घर घर को खटखटा के समझाना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 10 वादे हैं। कायदे अवाम ने आपसे जो वादे किए वो वादे पूरे किए। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने जो वादे किए वो पूरे किए। और अब जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मौका मिलेगा इंशाअल्लाह ताला हम भी अपना वादा पूरा करेंगे। मैं चाहता हूं कि हम जो हमारा 10 नुकाती एजेंडा है, वो हमारा जो मुआशी प्रोग्राम है, जो हमारा जो अवाम दोस्त गरीब दोस्त प्रोग्राम है, उसके बारे में आपको अभी ब्रीफ करूंगा। और फिर उसके बाद आपने इन्हीं पॉइंट्स को जाके घर घर जाके पंजाब के अवाम को, रायवन के अवाम को समझाना है कि अगर आपने गरीबों का हुकूमत बनाना है, अगर आपने आम आदमी का हुकूमत बनाना है, अगर आपने किसानों, मजदूरों और तालिबे इल्मों का हुकूमत बनाना है, तो ये नून लीग, ये PTI वो काम नहीं कर सकती। वो सिर्फ और सिर्फ ये शहीदों की जमात, ये अवाम की नुमाइंदगी कर सकती है। और वो कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 10 जो वादे हैं वो हमारे 10 वादे क्या हैं? सबसे पहले हमारा वादा
जब आप जाएंगे और खटखटाएंगे तो आपने पूछना है हर घर से कि क्या आपके तनख्वाह पे गुजारा होता है या नहीं, और आपको जवाब मिलेगा जैसे ना में ही जवाब मिलेगा। तो आपसे समझाना है कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पहला वादा है पाकिस्तान के अवाम के साथ, कि हमारे पास एक प्लान है कि हमने आपके आमदनी में, आपने खरीद का जो ताकत होता है, आपका बाइंग पावर होता है, जो आपका तनख्वाह है, उसको हम डबल करना चाहते हैं, और ये काम सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर सकती है। ये पहला वादा है पाकिस्तान के अवाम के साथ। हमारा आपने दूसरा जो सवाल पूछना है, दूसरा सवाल पूछना है कि क्या आप अपना बिजली का बिल दे सकते हो? अगर बिजली आती भी है आप दे सकते हो, अगर नहीं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास प्लान है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उन खानदान जो गरीब है, जो अफोर्ड नहीं कर सकते, जो डिजर्विंग है, उनके लिए 300 यूनिट मुफ्त बिजली दिलवानी है। ये ख्वाब को अगर पूरा करना है तो तीर पे मोहर लगाना है, पीपल्स पार्टी को जितवाना है और घर घर बिजली पहुंचाना है। हमारा जो वादा है पाकिस्तान के अवाम के साथ, पाकिस्तान के नौजवानों से हमारा ये वादा है कि हम आपको मुफ्त और मयारी तालीम दिलवाना चाह रहे हैं। ये काम भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही कर सकती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो जमात है जिसने हर सूबे में तालीमी इदारे खड़े किए हैं, चाहे वो कायदे अवाम का दौर हो, चाहे वो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर हो, या सदर जरदारी के दौर हो, कश्मीर से लेके कराची तक, पंजाब, पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यह काम पहले भी किया है। और इंशाअल्लाह ताला आज के नौजवानों के लिए वादा है कि हम वो सहूलतें आपको देंगे ताकि आपका वो तालीम का सहूलत आपको मिले। उसके बाद जो हमारा चौथा वादा है, ये भी हमने करके दिखाया है कि हम हर शख्स को मुफ्त और मियारी जो सेहत के इलाज है वो दिलवाना चाह रहे हैं। ये कोई हवाई बातें नहीं है, ये नून लीग की तरह या पीटीआई की तरह झूठे वादे नहीं है। मैंने सिंध के हर इजला में, इतना लंबा अरसा से मैं सियासत में नहीं हूं कि जो कारकर्दगी की बात करते हैं, मैंने तकरीबन सिंध का हर इजला में मुफ्त हॉस्पिटल खड़ा करके वो काम कर रही हैं। चाहे वो दिल का इलाज का, चाहे वो किडनी का, चाहे वो लिंग, जो महंगे तरीन इलाज होते हैं वो हमने मुफ्त सिंध में सूबाई हुकूमत के साथ वो काम कर दिया है। अब हमारा पाकिस्तान के अवाम से वादा है, पंजाब के अवाम से वादा है कि इंशाअल्लाह ताला पंजाब के हर इजला में आपके लिए मुफ्त मयारी इलाज उस हॉस्पिटल से हम दिलवाएंगे। ये क्या बातें करते हैं कि इन्होंने पंजाब में ये कर दिया, वो कर दिया। आप मुझे बताएं, क्या इन्होंने यहां रायवंड में मुफ्त इलाज का हुकूमत का कोई हॉस्पिटल आपको दिया है? दिल का तकलीफ होते हैं तो वो खुद लंदन भाग जाते हैं। मैंने उस वक्त भी कहा था कि इतना दूर जाने की जरूरत नहीं, कराची में हमने NICVD बना दिया है। मगर अगर कराची की NICVD इस्तेमाल नहीं करना चाह रहा था तो फिक्र ना करें। अब इलेक्शंस में पीपल्स पार्टी की हुकूमत बन रही है, हम आपके लिए यहाँ रायवंड में मुफ्त इलाज, अगली बार जब दिल में तकलीफ होता है और फरवरी 8 पे होना ही है तो आपके लिए हम यहाँ हम आपके लिए मुफ्त इलाज का हॉस्पिटल बना रहे हैं। ये हमने काम करके दिखाए हैं। आपने ये समझाना है, घर घर जाके समझाना है कि जो आप अपने बुजुर्गों के इलाज की फीस नहीं दे सकते, जब पीपी की हुकूमत होगी
تو آپ کے لیے مفت علاج ہوگا۔ اس کے بعد جو ہمارا 5واں وعدہ ہے پاکستان کے عوام کے ساتھ، آپ کو یاد ہے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے 5 مرحلہ اسکیم دیا تھا۔ آپ کو یاد ہے کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے 7 مرحلہ اسکیم دیا۔ جب سندھ میں سیلاب ہوا تھا تو اس دوران میں جہاں جاتا تھا وہاں کی غریب ترین عورتیں مجھے کہتے تھے کہ آپ ہمیں گھر بنا کے دو۔ خان صاحب نے 50 لاکھ گھر کا وعدہ کیا تھا اس ملک کے ساتھ، وزیر اعظم رہا 4 سال، ایک بھی اس نے گھر نہیں بنایا۔ میں نے وعدہ کیا کہ میں ان کا گھر بناؤں گا۔ سندھ میں 20 لاکھ گھر بنا رہا ہوں ان سیلاب متاثرین کے لیے، پکا گھر ان کے لیے، اور جو مالکانہ حقوق ہے ان لوگوں کو ہم نے، ان گھر کے جو خواتین ہیں ان کو ہم نے مالکانہ حقوق دیا ہے۔ تو اگر میں سندھ میں نے 20 لاکھ گھر بنانا شروع کر دیا ان غریب خاندانوں کے لیے جو سیلاب سے متاثر تھے، اب میرے پاکستان کے عوام، پاکستان کی غریب عوام سے وعدہ ہے کہ آپ کے لیے میں 30 لاکھ گھر بنا کے دوں گا، خواتین کو مالکانہ حقوق دوں گا۔ یہ 30 لاکھ گھر کے ساتھ ساتھ آپ میرے پیغام پنجاب کے ہر کچی آبادی میں پہنچائے، ہر کچی آبادی میں پہنچائے کہ پی پی کا حکومت آئے گا تو ہم ریگولرائز کریں گے اور آپ کو بھی مالکانہ حقوق دیں گے۔ اس ملک کے غریب عوام کے پاس وہ سکون ہونا چاہیے کہ ان کا گھر کوئی نہیں چھین سکتا ہے۔ تو میں نہ صرف 30 لاکھ گھر بناؤں گا، نہ صرف ان 30 لاکھ گھروں میں رہنے والے خواتین کو مالکانہ حقوق دوں گا، میں چاروں صوبوں میں جہاں جہاں کچی آبادی ہے، میرا آپ سے وعدہ ہے کہ ہم آپ کو بھی مالکانہ حقوق۔ ہمارا جو 6 پوائنٹ ہے، صدر زرداری نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا انقلابی پروگرام انٹروڈیوس کروایا تھا، لیکن چاہے وہ میاں صاحب کا حکومت ہو، چاہے وہ خان صاحب کا حکومت ہو، انہوں نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا نام تبدیل کرنے کی کوشش کی، اس میں کٹوتی کرنے کی کوشش کی۔ تو میرا وعدہ ہے، آپ نے اس وعدہ کو گھر گھر پہنچانا ہے کہ ہم نہ صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اضافہ کریں گے، مگر ساتھ ساتھ جو ان کے وسیلہ حق، وسیلہ تعلیم، وسیلہ روزگار، تمام غربت کا مقابلہ کرنے کے لیے جو ہمارے منصوبے تھے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ساتھ ساتھ یہ منصوبے انشاءاللہ تعالی چلیں گے۔ اگر ہم نے اس ملک کے غریب ترین عورتوں کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام انٹروڈیوس کروایا ہے تو اب انشاءاللہ تعالی ہم اس ملک کے مزدوروں کے لیے بے نظیر مزدور کارڈ لے کر آئیں گے، تاکہ تمام مزدور، چاہے وہ کسی انڈسٹری میں کام کرے، چاہے وہ زراعی مزدور ہو، چاہے وہ کسی کے گھر پہ کام کرے، کسی کے دکان پہ کام کرے، ان کو مزدور کارڈ کے تھرو انشاءاللہ تعالی ہم تمام فیسلٹیز دیں گے۔ یہ ہمارا وعدہ ہے اس ملک کے محنت کشوں کے ساتھ، اس ملک کے محنت کرنے والوں کے ساتھ۔ اور اسی طریقے سے ہم اپنے کسانوں کو ڈائریکٹلی سپورٹ پہنچانا چاہتے ہیں۔ ہم یہ نہیں چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان کا، آپ کا ٹیکس کا پیسہ، ارب روپے جو ہوتا ہے وہ انڈسٹریز کو دینے کے بجائے، وہ بڑے دینے کے بجائے ہم انشاءاللہ کے تھرو اپنے چھوٹے کسانوں کو فائدہ پہنچانا چاہیں گے۔ تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، بے نظیر مزدور کارڈ، بے نظیر کسان کارڈ، اور ایک چیز رہ گیا جو ہمارا نوجوان بھائی بہنیں ہیں جو محنت کرتے ہیں، جنہوں نے تعلیم بھی حاصل کیا ہے، 2 ڈگریاں ہاتھ میں لے کے تھکے کھا رہے ہیں روزگار کی تلاش میں، مگر ان کو روزگار نہیں مل رہا ہے۔ میں ان سے بات کرنا چاہ رہا ہوں۔
میں جانتا ہوں کہ یہ سب سے مشکل وقت ہوتا ہے, ہر جگہ سے دھکے کھاتے ہیں, پورا زندگی بتایا گیا کہ آپ تعلیم حاصل کریں گے, ڈگری ہاتھ میں ہوگا تو روزگار ملے گا اور آپ کا ترقی, مگر یہ موقع نہیں ہوتے اور بڑا مشکل ہوتا ہے روزگار کو تلاش کرنا. تو میں چاہتا ہوں کہ وہ پہلے سال جب کسی نے اپنا تعلیم مکمل کیا ہے مگر وہ روزگار کے تلاش میں ہے, میں ان نوجوانوں کو حکومت کی طرف سے مالی مدد پہنچانا چاہ رہا ہوں تاکہ اس مشکل وقت میں حکومت ان کو مدد کر سکے. تو یہ ہے ہمارا کانسیپٹ, جو یوتھ کارڈ کے پیچھے ہمارا کانسیپٹ ہے کہ ایک وہ جو نوجوان جو روزگار کے تلاش میں ہے, دو وہ جو طالب علم تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں مگر ان کے پاس وہ مالی ریسورسز ہیں, تو ایک آپ کے اسکالرشپس کے فیسلٹیز پہ تو ہم ضرور دیں گے اس کارڈ کے تھرو, مگر اسکالرشپ آپ ہر کسی کو اگر نہیں دے سکتے تو انشاءاللہ تعالی ہم چاہتے ہیں کہ ہم اسٹوڈنٹ لون کا کانسیپٹ لے کر آئے تاکہ ہم ان نوجوانوں کو ان طالب علموں کو قرض دیں, ایک بلا سود قرضہ ہوگا, اور جب وہ تعلیم مکمل کریں گے, جب وہ اپنے لیے روزگار, جب وہ روزگار میں ہیں تب وہ حکومت کو وہ قرض واپس دینا شروع کر دیں گے. اور آخری جو ہمارا 10واں وعدہ ہے, 10واں جو ہمارا پوائنٹ ہے, یہ تمام پوائنٹس آپ سن رہے ہیں, آپ نے گھر گھر جانا ہے, ایک بھی گھر نہیں چھوڑنا ہے اور سب کو سمجھانا ہے کہ یہ پیپلز پارٹی کا منشور ہے. آخری میرا وعدہ ہے وہ پیپلز پارٹی ملک بھر میں بھوک مٹاؤ پروگرام شروع کرے گا. یونین کونسل کی سطح میں اس غربت, بے روزگاری اور مہنگائی کی دور میں یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم بھوک مٹانے کے لیے یونین کونسل کی سطح پہ ایک پروگرام شروع کریں, اور انشاءاللہ تعالی آپ کی مدد کے ساتھ ہم یہ تمام وعدے پورے کریں گے. ہمارا یہ ٹریک ریکارڈ ہے. تو میں ایک بار پھر آپ کو پیپلز پارٹی کے یہ 10 نکات, یہ جو ہمارا منشور ہے, یہ آپ نے گھر گھر لے کے جانا ہے, گھر گھر لے کے جانا ہے اور سمجھانا ہے کہ پیپلز پارٹی نے نئے سیاست کرنی ہے. یہ پرانی سیاست, یہ تقسیم کی سیاست, یہ نفرت کی سیاست کو دفن کر کے ہم اس ملک کے غریب عوام کو ان کا خدمت کرنا چاہتے ہیں. یہ ہمارا تاریخ ہے. آئے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دے, ہم اس ملک کا قسمت بدلیں گے, اس ملک کے عوام کا قسمت بدلیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کا مقابلہ کسی سیاسی جماعت سے نہیں ہے. میرا مقابلہ نہ پی ٹی آئی سے ہے, نہ مسلم لیگ سے ہے. میرا مقابلہ پاکستان پیپلز پارٹی کا مقابلہ غربت, بے روزگاری اور مہنگائی سے ہے. اگر آپ نے غربت کو ختم کرنا ہے, اگر آپ نے مہنگائی اور بے روزگاری کا مقابلہ کرنا ہے تو تیر پہ تھپا لگا کے پاکستان پیپلز پارٹی کو جتوائے, سارے صوبوں میں جتوائے, تاکہ ہمیں وہ موقع ملے کہ ہم آپ کی خدمت کریں, اس ملک کے غریب عوام کا خدمت کریں. جی اے بھٹو, آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ملک کی ہر ملک میں توقیر بڑھائی, بن کے سفیر امن کی جو مہم چلائی, چھوٹی سی عمر میں بڑی عزت ہے کمائی. نانا کی طرح منظور ملا, ہمیں منظور ملا.